بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں اپنے تمام ناظرین کو اس ویڈیو میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج میں آپ کو ایسا آسان اور سستا گھریلو ٹوٹکا بتاؤں گی جو آپ کی مردانہ صلاحیت میں اور آپ کی قوت بہا میں نہ صرف اضافہ کرے گا بلکہ آپ کی ٹائمنگ کو بھی بہتر کر دے گا۔ قوت بہا کی کمی کی وجہ سے بہت سے لوگ پریشان رہتے ہیں۔ اکثر لوگ مختلف قسم کے نسخوں کو استعمال کر کے بھی کوئی فائدہ حاصل نہیں کر پاتے، مگر آج جو طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی اس سے آپ کو انشاءاللہ مایوسی نہیں ہوگی، مردانہ کمزوری ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اس طریقے سے آپ کو جسمانی طور پر بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا، صرف آپ نے چند دن میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنا ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں امید رکھوں گی کہ آپ اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں گے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے 30 گرام تل سیاہ لینے ہیں اور 20 گرام آپ نے شکر لینی ہے۔ یہ دونوں چیزیں آپ کو کسی بھی پنساری کی دکان سے مل جائیں گی۔ تل دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک سیاہ تل ہوتے ہیں اور ایک سفید تل ہوتے ہیں۔ سیاہ تل زیادہ اثر رکھتے ہیں، ان کے اندر گرمائش بہت ہوتی ہے، اس لیے آپ نے سیاہ تل ہی خریدنے ہیں۔ تلوں کے اندر بہت طاقت ہوتی ہے، جسم میں خوب طاقت پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ مردانہ طاقت کو بڑھاتے ہیں۔ آپ نے تلوں کو باریک کر لینا ہے اور ان کو شکر کے ساتھ اچھی طرح مکس کر دینا ہے۔ آپ نے روزانہ صبح کے وقت آدھا چمچ دودھ کے ساتھ اسے استعمال کرنا ہے۔ آپ 7 دن استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی طاقت میں خوب اضافہ ہوگا اور آپ کی مردانہ صلاحیت بھی بہت بہتر ہو جائے گی۔ اب اجازت دیں، اللہ حافظ۔